طرف سے وقوع پذیر ہو سکتی ہے, کون آدمی قرار دینے کا اہل ہے, اس چیز کا بیان ہے. تو ہر ایسے مرد کی طلاق واقع ہو جاتی ہے اذا کان بالغاً عاقلا, جب بالغ ہو اور عقل مند ہو. ٹھیک ہے, تو اس میں برابر ہے کہ خواہ وہ آدمی آزاد ہو یا غلام ہو, خواہ وہ مجبور کیا گیا ہو طلاق دینے پر, یا وہ خوشی خوشی طلاق دے رہا ہو, خواہ وہ مذاق کے انداز میں طلاق دے رہا ہو یا اپنی یعنی سنجیدگی کے انداز میں طلاق دے رہا ہو, طلاق واقع ہو جائے گی. کیونکہ نبی کریم سرکار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کل طلاق جائز الا طلاق الطبیعہ والمجنون, کہ تمام طلاقیں جائز ہیں سوائے بچے یا مجنون کی طلاق کے. تو اس کا مطلب علماء کرام نے یہی بیان فرمایا ہے کہ طلاق واقع ہو جائے گی, خواہ وہ مجبور کیا گیا ہو, مطلب کہ طلاق بالجبر جو ہے وہ کیا ہے ہو جاتی ہے. اگر کوئی آدمی جبرن کسی سے طلاق لے لیتا ہے تو ہو جائے گی, اور مذاق کے طور پر جو آدمی طلاق دے گا تو اس کی طلاق بھی کیا ہے وقوع پذیر ہو جائے گی. اس بارے میں اس کا ارادہ مذاق کا تھا یا چھیڑ چھاڑ کا تھا, کیونکہ تلوار طلاق کی مثال ایک تلوار کی مثال سمجھو یا زہر کی مثال سمجھو. ٹھیک ہے, تلوار جو ہے آنکھیں بند کر کے پھینکو, مذاق میں مارو, خوشی سے مارو, جیسی مارو لگ جاتی ہے نقصان کر دیتی ہے. تو طلاق بھی اس انداز میں ملو گے طلاق وقوع پذیر ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس نے ڈرامے میں مزاحیہ طور پہ اس طرح میاں بیوی نے آپس میں ڈرامہ کیا ہے, طلاق دی ہوئی یا نہیں, تو علماء کرام نے فتویٰ دیا تھا لاہور کے علماء نے کہ طلاق ہو گئی ہے, جہاں دل کی طلاق ہو جاتی ہے, اور کسی آدمی کو مجبورا مدعو دکھا کر اس کی طلاق کسی آدمی نے لے لی, تو اگر وہ لفظاً زبان سے طلاق دے دے گا تو اس کی طلاق وقوع پذیر ہو جائے گی. اور یہ چیز بھی یاد رکھو کہ اگر کسی نے مجبوری کیا میں صرف دستخط کر دیے, سمجھ آئی جبر کی صورت میں, یا صرف جو لکھ دینا اور زبان سے نہ کہا طلاق نہیں بات ہوتی, علامہ شاہ نے اس کی وضاحت کرنا ہے. ٹھیک ہے, پھر طلاق ہوئی زبان سے طلاق پھر جبر کسی سے لی گئی تو وہ طلاق وضو ہو جائے گی, لیکن جبر اور کتابتن لکھ کر صرف دی یا صرف دستخط کیے تو اس سے طلاق واقع نہیں ہوگی, بشرطے کہ وہ جبر واقعی جبر شریف تھا. ٹھیک ہے نا, تو باقی آدمی اس کو مجبور کیا گیا تھا, مکرہ تھا, اکراہ کی کیفیت تھی. مثلاً وہ ایسے آدمی اس کا نقصان کر سکتے تھے, ٹھیک ہے نا, اس کو جان کا خطرہ تھا, تب تو یہ صورت حال ہے. اور اگر اس کو ایسے ہی تھوڑا بہت ڈرا دھمکارا اور اس نے دے دوں اس کا سامان, ٹھیک ہے, لکھ کر بھی دے گا نہیں, اس طرح نہیں, سکھانے سے کچھ نہیں, پڑھانے سے سکھانے سے تو کچھ بھی نہیں, بلکہ ایک دفعہ طلاق دی ہوئی ہے اور لوگوں کے سامنے اس نے بیان کیا کہ میں نے اس طرح طلاق دی ہے اور آپ کو اس سے بھی دوبارہ وقوع پذیر نہیں ہوتی, وہی بھی ہو سکتی ہے. تو حکایت کر رہا ہے کیونکہ طلاق کی ہدایت کرنا ایک دوبارہ طلاق نہیں ہوتی, یا ایک اور بھی مسئلہ ہے وہ کہ تاکیداً بار بار ایک کلمہ کہا گیا ہو تو کیا وہ طلاق وقوع پذیر ہوگی کہ نہیں ہوگی, کہ ایک دفعہ طلاق دی ہو بلکہ پھر دو دو تین دفعہ کہتا ہے کہ پچھلی دفعہ میں نے تاکید کے لیے وہی لفظ کہے تھے, تو مختلف کتابوں میں تو یہی لکھا ہے کہ وہ تاکید والی جو طلاق اس بارے میں اس کی جانا پر اس کی بات قبول کی جائے گی. جب میں انوار العلوم پہنچا تو وہاں غلام مصطفیٰ صاحب لطف اللہ قاضمی شاہ شاگرد تھے, انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ایک دفعہ اوپر سے اللہ قاضمی شاہ صاحب نے بھی آدمی کیے تھے اسی طرح کے, وہ کہتے ہیں ہم تاکید اندر سے الفاظ کہیں تو آپ نے کم کمایا تھا, اور وہ کہتے تھے کہ میں نے پھر اللہ قاضمی شاہ صاحب کی طرف منسوخ کر کے یہ فتویٰ لکھا تھا, انہوں نے میری طرف بھی آدمی بھیجے, انہوں نے مجھے یہ کہا. بچے اور مجنو آدمی کی طلاق وقوع پذیر نہیں ہوگی جب تک بالغ نہ ہو جائے گا, خواہ مراہق ہی کیوں نہ ہو اس وقت تک بچہ طلاق نہیں دے سکتا, بچے کا ولی اور وارث طلاق نہیں دے سکتا, بچے کا ولی اور وارث بھی طلاق نہیں دے سکتا جب تک وہ بالغ نہ ہوگا. اس کا نکاح تو اس نے قبول کر لیا اس کی طرف سے, لیکن طلاق دینے کا حق طلاق کو لمن اخذ بالصاع, طلاق اسی کا حق ہے. ٹھیک ہے, اس کو جمع حق حاصل ہے. اچھا جی, اسی طرح ماتوہ آدمی جو ہے اس کی بھی طلاق وقوع پذیر نہیں ہوتی. ماتوہ وہ ہوتا ہے کہ جس کا بعض کلام کیا ہے وہ پاگل لوگوں کی طرح ہوتا ہے اور بعض کلام عقل مند لوگوں کی طرح ہوتا ہے, تو اس آدمی کی طلاق جو ہے
اس حالت میں نہیں ہوگی جو حالت عطا ہے، یعنی اس کی جو بے وقوفی کی حالت ہے نا، اس میں اللہ قرار دے گا تو وقوف تجدید نہیں ہوگی. اور افاقہ کی پوزیشن ہے اس کی، جس وقت وہ بات کر رہا ہے اس وقت وہ صحیح بات کر رہا ہے، درست حالت میں بیٹھا ہے، تو اس وقت میں جو طلاق دے دے گا اس طرح طلاق وقوف تجدید ہو جائے گی. ایک آدمی سے اس طرح ہم نے طلاق دی بھی تھی، معطوف ہوا تو جب ہمارے سامنے لائے تو اس وقت میں نے اسے سوالات کیے، وہ درست جوابات اس میں دے دیے، جو جب اسے میں نے طلاق دلوا دی تھی. اچھا جی، ویدا تزوجا العبد، جب جو ہے اس پچھلے مسئلے میں یہ بھی یاد رکھیں کہ سونے والے آدمی کی طلاق بھی وقوع پذیر نہیں ہوتی. سوئے ہوئے ایک آدمی کے منہ سے طلاق نکل گئی یا خواب میں بیوی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر رہا ہے اور طلاق دے دیے تو وہ بھی طلاق وقوع پذیر. سمجھ آ گئی بات؟ یہ بھی ہو سکتا ہے. ویدا تزوجا العبد، جب غلام نے شادی کی، سنہ طلاق کا امرا تو پھر اپنی بیوی کو یعنی طلاق دے دی. کسی کا گل خرید غلام تھا، جو صاحب کا دور میں غلام ہوتے تھے، آج کل والے نوکر نہیں، تو اس نے اگر طلاق دے دی اپنی بیوی کو تو اس کی طلاق کیا ہے؟ وقوع پذیر ہو جائے گی. واقع طلاق ہو بنا جا کا طلاق مولا والا امراط ہی، اور اس کے آقا کا طلاق دینا اس کی بیوی پر واقع نہیں ہوگی، کہ اس کا آقا جو ہے اس کی بیوی کو اس کی طرف سے طلاق خود نہیں دے سکتا جب تک اس کی اجازت نہ ہو. اس میں بھی وہی حدیث پاک ہے، کیا طلاق کو بھیا دے من مالک ساک، کیونکہ اس میں کیا ہے کہ یہ حق صرف خامن کو ہی حاصل ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ جمع کرے، اس کے آقا کو حق اختیار نہیں ہے اس بیوی سے جمع کرنے کا. یہ وہ لوگ ہیں جن کا طلاق دینا کیا ہے. اور بھی اس میں علماء کرام نے کئی صورتیں لکھی ہیں کہ وہ ان کی طلاقیں ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں. بہرحال جو آدمی نشے وغیرہ کرنے والے ہیں ان کے بارے میں بھی لکھا گیا ہے کہ اگر وہ حرام چیز کا نشہ کرتے ہیں اس وجہ سے ان کا دماغ وہ کیا ہے ختم ہو گیا ہے، تو اگر وہ طلاق دیں گے تو ان کی طلاق وقوع پذیر ہو جائے گی. حالانکہ اس وقت وہ فاطر العقل ہیں، لیکن کس سبب سے؟ کہ حرام چیز کا انہیں استعمال کیوں کیا، تو زجران و توبیخہ ان کی طلاق کو واقع ان کو واقع کیا گیا ہے. تو اگر حرام چیز کا، اور اگر کسی آدمی کو ویسے دوائی وغیرہ کھانے سے نشہ ہو گیا یا کوئی اس قسم کی وجہ سے اس کو نشہ ہو گیا، تو اس سے جو کہ جائز چیز تھی، اس کے لیے کھانا جائز تھا جس کا نشہ ہو گیا اور اس نے طلاق دے دی، تو اس یعنی فاطر العقلی کی پوزیشن میں طلاق وقوع پذیر نہیں ہوگی. حرام چیز کے نشے سے اگر اس نے اس قسم کا خروش لی ہے تو اس کے طلاق واقع ہو جائے گی. اسی وجہ سے شراب وغیرہ منع کیا گیا ہے، شراب پی کے سانس جینا وقت شروع کر دیتا ہے، اس کو کوئی تمیز نہیں رہتی ہے تو طلاق کی نہیں جائے گی. اب ایک نئی صورت حال آ رہی ہے اور اس کی چھان بین بہت ہی مشکل ہو جایا کرتی ہے، کہ طلاق کی دو قسمیں ہیں الفاظ کے استعمال کے اعتبار سے. وہ لفظ طلاق کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں ان کی دو قسمیں ہیں، ایک صریح الفاظ ہیں ایک کنایہ الفاظ ہیں. الفاظ کنایہ، صحیح کیا ہوتا ہے، کنایہ کیا ہوتا ہے، تو اس کا جو نچوڑ ہے پہلے وہ آپ لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ لیں، سمجھنا چاہتے ہیں تو سمجھ لیں کہ صریح کس کو کہتے ہیں اور کنایہ کس کو کہتے ہیں. اس بارے میں علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بہت عمدہ بات لکھی ہے، اور جتنی جو میں نے پڑھی ہیں تاریخوں میں یہ مجھے بڑی پسند آئی ہے. فرماتے ہیں سریو ما یستعملو فی الطلاق غالباً، سریو ما یستعملو فی الطلاق غالباً، اور کنایہ کون سی ہے؟ ما یستعملو فی الطلاق وغیرہ، ما یستعملو فی الطلاق وغیرہ. کی جو بات ہے نا علامہ شامی اس کے اندر بہت زندہ بات کی، وہاں سے پڑھ بھی لینا. تو آپ فرماتے ہیں کہ شریف وہ ہوتی ہے جو غالباً طلاق میں ہی لفظ استعمال کیا جاتا ہو، دوسرے معنی میں نہ ہو. غالباً یا غالباً اکثر طور پہ طلاق دینے کے مفہوم میں ہی وہ لفظ استعمال کیا جاتا ہو، زیادہ اس سے طلاق وہ شریف لفظ ہوگا طلاق کے لیے. اور کنایہ وہ ہے کہ جو طلاق کے لیے بھی مستعمل ہوتا ہو اور دوسرے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہو، طلاق کے لیے بھی استعمال ہوتا ہو دوسری معنی میں بھی استعمال ہوتا ہو. تو اس سلسلے میں دونوں کا حکم الگ الگ ہے. جو لفظ صریح ہوگا، لفظ صریح بولنے سے طلاق وقوع پذیر ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اس میں نہ نیت پوچھنے کی ضرورت ہے، نہ طلاق حال کی کوئی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. مثلاً ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہہ دیا طلاق، تو کیا ہو جائے گا، وہ اس کی بیوی کو طلاق ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا.
اس میں اس سے اب نیت پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ لفظ طلاق کا معنی تیرے نزدیک کیا تھا, کیونکہ یہ اسی معنی میں ہی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جب بولا جاتا ہے اسی کے معنی میں ہی اغلب ہے, لہٰذا یہ لفظ صحیح ہے. طالق ہے, مطلقہ کا لفظ ہے, یہ لفظ صحیح ہیں, لہٰذا ان سے طلاق کو پذیر ہو جائے گی. نہ نیت کی ضرورت, نہ دلالت حال کی ضرورت. کنایا وہ ہوتا ہے کہ جب تک نیت یا دلالت حال یا مذاکرہ طلاق نہ پایا جائے اس وقت تک ان الفاظ کے استعمال کی طلاق. ٹھیک ہے, جس طرح ایک آدمی اپنی عورت کو کہہ دے تو آزاد ہے, یا اس کو یہ کہہ دے کہ تو چلی جا, اس قسم کے جو الفاظ ہیں نا, ٹھیک ہے, تو وہ اگر استعمال کرے تو جب تک اس کی نیت میں طلاق نہیں ہوگی یا وہاں طلاق کا کوئی مذاکرہ نہیں ہو رہا ہوگا, وہ کہتے ہیں دے مجھے طلاق, ہو وہ یعنی اس کے ساتھ اس قسم کے الفاظ کہہ دیتا ہے, تو وہ تیسری صورت ہے کہ دلالت حال ایسی ہو, مجلس ایسی ہو جس طلاق کی اور غصے کی پوزیشن ہو, تو یہ بھی ایک دلالت حال بن سکتی ہے, ناراضگی لائی پوری کی پوزیشن ہو. اس کا جو نچوڑ ہے طلاق سریح, فسریح قول ہو انت طالق و مطلقۃ وقد طلقتک فہذا یقع بہ الطلاق الرجعی. کہتے ہیں سریح کے الفاظ یہ ہیں کہ کوئی آدمی اپنی بیوی سے کہہ دے کہ انت طالق, تو طلاق والی ہے, و مطلقہ, طلاق دی گئی ہے, وقد طلقتک, تحقیق میں نے تجھے طلاق دیا ہے, فہذا یقع بہ الطلاق الرجعی, تو یہ وہ الفاظ ہے کہ جس کے ساتھ طلاق رجی واقع ہو جائے گی, یہ وہ سریح ہے کہ جس کے ساتھ ایک طلاق رجی ہوگی, کیونکہ یہ الفاظ طلاق میں ہی اغلباً استعمال ہوتے ہیں اور کسی معنی میں نہیں ہوتے. ولا یاقو بھی لا واحدہ, اور ان کے ساتھ نہیں واقع ہوگی مگر ایک طلاق. ولا یب تاکرو الا نیہ, اور وہ نیت کا محتاج بھی نہیں, اس میں نیت کی ضرورت بھی نہیں, بلکہ ان الفاظ سے کیا ہو جائے گی, طلاق ہی ہو جائے گی. وقول انت طلاق وانت طالق الطلاق وانت طالق طلاقا, اور کسی آدمی کا یہ کہنا کہ تو طلاق یا تو طلاق والی, انت طالق الطلاق, اور اگر عربی میں یہ الفاظ استعمال کیا انت طالق طلاقا, فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ نِيَّةٌ, اگر اس کی کوئی نیت نہ ہو, تو فَهِيَ وَاحِدَةٌ رَجْعِيَّةٌ, تو یہ ایک رجی بنے گی. فَإِن نَوَى اثْنَتَيْنِ, اور اگر اس نے دو طلاقوں کی نیت کر دی, فَهِيَ وَاحِدَةٌ رَجْعِيَّةٌ, تو بھی یہ ایک رجی بنے گی. فَإِن نَوَى ثَلَاثًا, اور اگر اس نے ایک دفعہ لفظ انت طلاق کہا یا انت طالق الطلاق کہا یا کہا انت طالق طلاقا, یعنی مصدر میں استعمال ہوا ہے نا, اگر اس نے اس میں مصدر میں تین کی نیت کر لی, فہیا ثلاثن, یہ تین طلاقیں بن جائیں گی. کیوں؟ کیونکہ مصدر ہو, کیونکہ مصدر جو ہوتا ہے یا تامل العموم عموم کا احتمال رکھتا ہے, اور یہ اس میں جنس ہے, یا یہ کل الجنس کو شامل ہوتا ہے یا یہ اقل الجنس کو شامل ہوتا ہے. طلاق کا ادنا سے ادنا فرد کیا ہے؟ ایک. اعلیٰ سے اعلیٰ فرد کیا ہے؟ تین. اس سے زیادہ تو کوئی نہیں ہوتی طلاق لاکھ میں. درمیان والا عدد تعداد کتنی ہے؟ دو عدد, جس کو بولتے ہیں, یعنی اس کا چھوٹی طلاق کیا ہے؟ ایک ہے, اور بڑی سے بڑی طلاق کیا ہے؟ تین ہے. تو کہتے ہیں جب مصدر بولا جاتا ہے تو یا اکل الجنس یا کل الجنس کا احتمال ہوگا. مطلب یہ ہے کہ اکل الجنس تو لازمی طور پر مراد ہوگا نا, اور کل الجنس کا احتمال ہے. اگر وہ نیت کر لے گا تو اس کی نیت اس بات کی متعمل ہے کہ وہ صحیح قرار دی جا سکے. اگر وہ تین مراد لے گا نا, ایک دفعہ لفظ مصدر جس طلاق میں مصدر بولا نا, اس میں تین کی اگر نیت کر لے گا تو تینوں طلاقیں ٹھیک ہے. اب دیکھیں اچھا, اس میں اگر تین کی نیت کر لے گا اگرچہ یہ لفظ صریح ہے, اور اگر دو کی نیت کرے گا تو دو تنینی میں ان نواس نہ تین, اگر دو کی نیت کرے گا لم یقع الا واحدہ, نہیں واقع ہوگی مگر ایک ہی, کیونکہ اکل الجنسی مراد ہوگا. ٹھیک ہے, درمیان والا عدد جو ہے اس کا اعتماد نور انوار میں آپ یہ بحث پڑھیں گے کہ کیوں نہیں ہو سکتا ہے اعتماد وغیرہ وغیرہ, بڑی
پیچیدہ نماز ہے. اچھا اگر تین کی نیت کر لی تو تین وقوع پذیر ہو جائیں گی. یہ ہے شریح کی صورتحال کہ اس میں یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں. اگر کسی عرف میں کوئی ایسا لفظ ہے جو اغلباً اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے, تاکہ علامہ نور اللہ صاحب نیمی نے تو یہ بات بھی لکھ دیا ہے کہ عزم وضع کے بھی ٹھیک ہے, علاج کے لیے ہی وضع کیا گیا تو وہ اسی مضمون کے لیے. تو کسی عرف میں اغلباً صرف طلاق کے لیے وہ لفظ استعمال ہوتا ہے, لیکن اغلباً کے بتانے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کسی اور معنی میں بھی استعمال ہو ہوا ہو تھا اس کے آگے پیچھے کو لفظ بنائے گئے ہیں ٹھیک ہے. یہ اغلباً کا لفظ بتا دو اور یہ قید علامہ شامی نے بنائی ہے, کافی نچوڑوں کے بعد انہوں نے یہ قید بنائی ہے, بڑی واہ باس کی انہوں نے اس بات پہ. اسی وجہ سے تو جو تعریفیں آئی ہیں نا صاحب ہدایہ نے جو کی ہیں ان میں بھی فتح القدیر کی بات اور وہ آپس میں ان کا ایک یعنی الگ تطبیق کرنا پڑتی ہے. تو اس لفظ کو یاد رکھنا اغلا بن والے کو. تو یہاں پر کیا ہے کہ نیت کے بغیر بھی طلاق شریح کے ساتھ طلاق وقوع پذیر ہو جاتی ہے. ایک طلاق کا وقوع پذیر ہونا یقینی ہے, اور تین کی اگر وہ نیت اس کے دل میں ہے تو تین بھی مراد ہے ایک دفعہ طلاق دینے سے ٹھیک ہے. یہ نظر شریع کا حکم بندر گسانی. اور دوسری قسم وہ کیا ہے کنایات کی ہے. یہ جو کنایات ہوتے ہیں یہ کیا ہے شریع واضح نہیں ہوتا لفظ, ذرا اس کا معنی پوشیدہ ہوتا ہے. اس کا معنی کیا ہوتا ہے پوشیدہ ہوتا ہے. تو کنایاتن استعمال ہونے والے الفاظ ہیں ان کا حکم کیا ہے, لا یا کو بیا طلاق ان کے ساتھ طلاق نہیں واقع ہوتی الا بنیتن اور دلالت حال, کہ یا تو اس کی نیت میں ہو لفظ لفظ بول کر کہ وہ طلاق کے لیے استعمال کر رہا ہے, یا دلالت حال پائی جا رہی ہو حالت دلالت کرے کہ یہ لفظ طلاق کے لیے ہی استعمال ہوا ہے, یا تو غصے کی پوزیشن ہے لڑائی جھگڑے کی ہے, یا پھر وہاں طلاق کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ کہتی ہے دے مجھے طلاق, مجھے اس کو یعنی دینے کا ارادہ کرتا ہے لفظ کہتا ہے ٹھیک ہے نا. تو یعنی مذاکرہ طلاق ہے, گفتگو اسی موضوع پہ ہے, یا جس طرح برادریاں بیٹھتی ہیں اور یہ آپس میں یعنی فیصلے کرتے ہیں تو وہاں کوئی ایسا الفاظ استعمال ہوا ہے, یا غصے کی پوزیشن ہے ٹھیک ہے لڑائی جھگڑے کی پوزیشن ہے, یا تیسری صورت کیا ہے کہ اس کی نیت ہو ٹھیک ہے نیت ہو یا دلالت حال کی یہ دونوں اس میں پائی جا رہی ہوں. تو الفاظ کنایات سے تب طلاق نقید کو پذیر ہوگی, اگر نیت نہیں ہوگی ٹھیک ہے تو طلاق نہیں ہوگی. کیوں یا طلاق حال نہیں ہوگی, اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ایک ایسا لفظ بولا ہے جو اور معنی میں بھی استعمال ہو سکتا ہے, جو اور معنی میں بھی استعمال ہو سکتا ہے. اب یہاں پر یہ لفظ کئی معنی میں ہو سکتا ہے ٹھیک ہے, کئی مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. اگر یہ لفظ بولتے ہوئے نیت میں یہ بھی تھا کہ طلاق دے کے اس کو بھیج رہا ہوں تو یہ طلاق کے لیے بن جائے, اگر نیت میں یہ بات نہیں ہوگی تو یہ الفاظ بے دفع ہو جا یا چلی جا یا نکل یہاں سے, یہ الفاظ طلاق نہیں. یاد رکھنا اس بات کو, یہ الفاظ خواہ لڑائی کی پوزیشن ہو خواہ غصے کی پوزیشن ہو کچھ بھی ہو, جب تک نیت نہیں ہوگی یہ وہ الفاظ ہیں دفع ہو جا نکل جا چلی جا یہاں سے, جب تک نیت نہیں ہوگی یہ طلاق نہیں بنے گی. کیونکہ عام طور پر لوگ جھگڑوں میں یہ بات کہہ دیتے ہیں. وحی علی دربین, پھر کنایا کی دو قسمیں, ثلاثۃ الفاظ منہا یا کو بہا رجعی ولا یا کو بہی الا واحدہ, تین الفاظ وہ ہیں جن کے ساتھ طلاق رجعی واقع ہوتی ہے اور ایک ہی واقع ہوتی ہے, وہ کون کون سے ہیں. وَهُوَ قَوْلُهُ اِعْتَدِّي وَاسْتَبْرِي رَحْمَكَ وَأَنْتَ وَاحِدًا, ٹھیک ہے اِعْتَدِّي کہہ دیا کہ تو ادھر گزار, استبرئی رحمک اپنے رحم کو تو بری کر لے, وَأَنْتَ وَاحِدًا تو اکلی ہیں ٹھیک ہے, اس طرح الفاظ کہہ دیا تم اکلی ہیں. تو یہ الفاظ استعمال کرنے سے کیا ہیں, یہ تین الفاظ ایسے ہیں جن کے ساتھ ایک طلاق رجعی واقع ہوگی. اب یہ بات بھی سمجھاتا چلوں کہ رجعی کیا ہے, مبائنہ کیا ہے, مغلظہ کیا ہے, یہ تینوں اب استعمال ہیں. عام طور پہ کسی آدمی سے آپ سنیں گے تو وہ کہہ دے گا کہ ایک طلاق دینا رجعی ہے جی, دو طلاق دینا مبائنہ ہے جی, تین طلاق دینا مغلظہ ہے. یاد رکھنا کسی بلیکھے میں نہ ہونا, یہ بات غلط ہے, غلط ہے ہر لحاظ سے غلط ہے ٹھیک ہے. ایک طلاق دینا کہہ دیتے ہیں رجعی ہے, دو مبائنہ ہے اور تین جو ہے مغلظہ ہے, نہیں ایسی بات. طلاق
کہ نارجی وہ ہوتی ہے کہ جس کے ساتھ فلفور نکاح نہیں ٹوٹتا, بلکہ مرد کو عدت کے اندر اندر رجوع کا اختیار ہوتا ہے, اپنی عورت کو واپس کر سکتا ہے. اور رجوع کا اختیار اس کو دیا گیا عدت کے اندر اندر, چوں ہی اس کی عدت ختم ہوگی وہ رجی جو ہے خود بخود بائنا بن گیا. بائنا کیا ہوتی ہے؟ کاٹنے والی, جو رشتہ ازدواج کو کاٹ دیتی ہے, توڑنے والی. بائنا وہ طلاق ہے کہ پھر فوج جس کے ساتھ نکاح ٹوٹ جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آگے نکاح کرنے کے لیے اگر وہ مقبول بیاہ تھی تو عدت گزارنا ہوگا, ٹھیک ہے, بیاہ تھی تو اس کی تو جو ایک طلاق دو گے تو بھی اس کو بائنا نہیں ہو جائے گی, اس کی عدت ہو چکی ہے. تو جو ہے کون سی وہ عورت ہے جس کو طلاق کی رجی نہیں ہو جا سکتی, اس کے لیے آپ یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں, وہ بائنا کو دینا. اس لیے طلاق کے موضوع سخت ترین, ٹھیک ہے, تو یہ وہ طلاق ہے کہ جس کے بعد جب تک دوسرے خاندان کے ساتھ تعلیم شرعی نہ ہو جائے پہلے خاندان کا اسے انکار کرنا بڑا مشکل. نکاح رضی میں کیا تھا کہ صرف زبان سے کہہ دیا نا کہ میں نے اپنی بیوی کو واپس لیا, یا میں نے تمہارے پاس واپس لیا, جدھر کرنا تھا, یا عورت کا بوسہ لے لیا, ٹھیک ہے, یا عورت کے ساتھ کیا ہے جمع کر دیا, ٹھیک ہے, کوئی لفظ بھی نہ کہا اور اس طرح یہ طلاق رجی ہو جائے گی, رجوع ہو گیا, طلاق رجی کے بعد رجوع ہو گیا, بڑا اثر ختم ہوگا لیکن شمار باقی رہے گا. اب وہ اس کی بیوی لے گی, اس لیے حکم ہے کہ عورت کو طلاق ہو جائے تو عورت اپنے گھر میں عدت گزارے. آج کل یہ میکے چلی جاتی ہیں, اوپر بلادریاں آ جاتی ہیں, تماشا کھڑا ہو جاتا ہے, حالانکہ کوئی مسئلہ ہی نہ تھا, وہ آپس میں وہاں رہتے ہوئے ان کا آپس میں لباس ہو جاتا, ایک دوسرے کو راضی کر لیتے, لیکن یہ کلاس درمیان میں آدمی ہوتا لے گا لے گا, چونکہ یہ طلاق ہو گئی, بالکل یہ غلط ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا ابتدا میں کہ یہ ہے طریقہ ہی غلط ہے تین طلاق دینے کا, ایک دن کے بعد گنجائش موجود ہے, صرف اتنا کہہ دیا میں رجوع کر لیا یا جمع کر لیا یا ایسی کوئی چیز جو اس کے اتار کے واپس کرنے پہ تار ہوئی بوسا دے دیا, ٹھیک ہے, تو زبان سے کہنا بھی ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ کے کہاں کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے تو ہمارا اور چونکہ بہت ہی خراب ہو چکا ہے, بھیج میں چکا ہے, تو آپ ان کو بٹھا کر کڑا وغیرہ پہن کر کے وہاں اردو کے الفاظ پھیلا دیا کریں تاکہ لوگوں تک کی تسلی ہو جائے کہ طلاق کے بعد مولوی صاحب نے اس کا کوئی حل بھی کیا ہے, ایسے انہوں نے بٹھا کے بیٹھے کر لیا کریں حالات زمانے کے مطابق, اس کے بعد اس استعمال بھی ہو جائے گا, گواہ بھی قائم ہو جائے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ اگر ایسا نہ کیا گیا اور عدت گزر گئی تو اب جب تک وہ بائنا ہو گئی یا لفظ کنایا کے ساتھ اس کو طلاق دی, ٹھیک ہے, تو الفاظ کنایا میں سے سوائے تین کے بقیہ جتنے الفاظ ہیں ان کے ساتھ طلاق بائنا وقوع پذیر ہوتی ہے. طلاق بائنا کا مطلب یہ ہے کہ اس کے الفاظ میں آپ کو بھی پڑھاتا ہوں کہ طلاق نکاح ٹوٹ جائے گا, ٹھیک ہے, عدت کے اندر بھی اگر اسی خامن سے دوبارہ نکاح کرنا چاہتی ہے تو کر سکتی ہے, عدت کو بھاگ کرنا چاہے تب بھی کر سکتی ہے, لیکن عدت کے اندر اندر کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی, عدت کے بعد جس سے چاہے نکاح کر سکتی, عدت کے اندر اسی پچھلے خامن سے نکاح ہو سکتا ہے, عدت کے بعد جس سے چاہے, خواہ اس پچھلے سے یا آگے کسی اور سے, اس کو اختیار اس کی مرضی کے مطابق نکاح ہو سکتا ہے. اور جب طلاق مقدمہ ہو گئی, ٹھیک ہے, تین طلاقیں مکمل ہو گئی یا ایک طلاق لی اور اس میں تین کی لی کر کے دے دی یا مجلس صلاحیت میں تین دے دی, تو جب تین کا عدد پورا ہو گیا تو حکم کیا ہوگا؟ پھر وہ عورت پچھلے کے نکاح میں اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک اس کا آگے کسی کے ساتھ نکاح نہ ہو, تحلیل شرعی نہ ہو, اس کا جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا وہ نہ ہو اس کے بارے میں, ٹھیک ہے. اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ اب طلاق ان میں سے تین الفاظ ہوئے ہیں کنایا میں سے بھی جن کے ساتھ طلاق وجی وقوع پذیر ہوتی ہے, بلا یا کو بھائی لا بھائی ان کے ساتھ نہیں ہوتی وقوع پذیر سوائے ایک کے, نہ ہوا وہ کون سے ہیں, قول ہو یہ تدبیر و تبری ہے باقی انتے بھائی با, کیونکہ ایسے تین الفاظ ہیں نا کہ یہ یعنی شریف کے قریب, ٹھیک ہے, یہ کیا ہے شریف کے قریب, تو اچھا ان میں صرف نیت کی ضرورت ہوگی یا غلط حال کی ضرورت ہوگی, حکم کا شریف جیسا ہوگی, شریف میں تو نیت اور غلط حال کی ضرورت نہیں ہوگی,
ان یہ ہوگی کیونکہ تھوڑا سا ان سے دوسرا مقام بھی ہو سکتا ہے ادھر بھی کمانے یہ بھی اس کو ادھر شمار کرنا اور بھی ہو سکتا ہے کہ پیسے شمار کر لے یا اپنے شمار کر لے اور بھی ہو سکتا ہے اس کمانا کو پتلا پہ شمار کر لے ٹھیک ہے ہاں کیونکہ گزرانا اس میں موجود ہے یہ خالص نہ نکاح کے لیے نہیں استعمال ہوتا پیسے اور آپ کو دیا کیا گیا ادھر بھی شمار کر لے اور بھی بول جانا نہ اچھا اور شمار سے نکالو کے نکالو تو میں بندہ کہیں گلا ہو گئی ہاں جی نیت یا برارا کے حوال لازمی ہے سمجھا لی اور اس کے علاوہ جب وقوع تو پذیر ہوگی تو ہوگی ایک سری والی ہے ٹھیک ہے اور بقیہ تو کنایا آتے ہیں اور جو بقیہ اتنے الفاظ کنایا ہیں اذا نما دیا طلاق جب ان کے ساتھ طلاق ان کو کر لی کہاں الواحد تن بائن تن تو ایک طلاق کی بائن ہو جائے گی کیوں کہ اب اب الکنایا تو کوئی ہوا بوان الا ثلاثہ کہ کنایا جتنی بھی ہیں ساری کی ساری بائن طلاق بائنہ طلاق لا کی ہوتی ہیں سوائے ان تین الفاظ کے امام شافعی تو کہتے ہیں کہ بائنہ سب کی سب رچی ہے ٹھیک ہے بہن نوا سلاسن اگر ایک آدمی نے طلاق کے بائنہ دی اور اس کے اندر تین کی نیت کر لی تو پانا سلاسن کو تین بن جائیں گے لندن بہنگا تھا کیونکہ بہنگت جو ہے جدائی کی جو ہے تنوع وہ کئی قسم کی ہوتی ہے وہ کئی نویں اس کی ہوتی ہیں تقسیم ہوتی ہے الا غلیظہ اور خفیفہ غلیظہ اور خفیفہ کی طرح کہ بہنگت غلیظہ یا کبرا بھی ہو سکتی ہے بہنگت خفیفہ صغرا بھی ہو سکتی ہے بہنگت کبرا یعنی بڑی جدائی سرے سے ختم چھوٹی جدائی سرا نکال دیتا ہے بتارا تم تکون بہنگا تو بدائے دن کبھی بہنگت ایک کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے بتارا تم تکون محسوس سلاسن فضا کا اللہ نواز منہا تو کبھی تین کے ساتھ ہوتی ہے تو جو اس نے نیت کی ایسی ہی وہ بہن مت واقع ہو جائے گی ٹھیک ہے اگر تین کی نیت کر لی تو تین حقوق ہو جائیں گی اچھا جی ان دوا اس نے کہیں اگر دو کی نیت کی کہاں واحد اتان ہو تو ایک طرح کا حقوق ہو ہوگی دو جو ہے نہیں کل دو ادا اس کا لحاظ نہیں کیا ٹھیک ہے اچھا اب اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ میں کئی دفعہ آپ کی نیت نیت کی بات کر رہا ہوں کہ ہاں ان کی نیت تھی یا نہ تھی تو اگر اس نے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں خامن کہتا ہے میری نیت نہیں تھی سوال کی دماغ تو عورت کہتی نہیں دنیا سے طلاق کے لیے یہ الفاظ نہیں تھی آپ کے پاس جھگڑا ہے تو آپ کیا کریں گے خامن سے غلط لیں گے کہ تیری نیت نہیں تھی الفاظ کے استعمال سے طلاق کی اگر وہ بقسم کہہ دے گا تو ہمارا رائے کے اندر بھی لکھا ہے پتا ہے وغیرہ تمام میں لکھا ہے اس کی کیا ہے بقسم اس کا تو اعتبار ہو جائے گا آدمی نہیں رکھا یاد رکھنا چاہیے یہ کون سے الفاظ ہیں طلاق کے بائنہ کے کہتے ہیں ہاگا مثل قولی انت بائن تو کاٹی ہوئی ہے وہ بتلا تم تو کاٹی ہوئی ہے وہ حرام تو حرام ہے وہ ابو کے اللہ غریب کے تیری رسی تیرے کندھوں کے بل حکیم آ لے کے اپنے گھر والوں کے ساتھ جا کے لے پڑا خلی تم تو خالی ہے بری یا تم تو بری ہے ٹھیک ہے تو یہ ہے وہ الفاظ جو طلاق کے بائنہ کے لیے استعمال کیے جائیں گے راحتوں کے لیے آنے کے میں نے تجھے تیرے گھر والوں کے کو ہبا کیا سر راحتوں کے اور میں نے تجھے چھوڑ دیا سر راحتوں کے میں نے تجھے چھوڑ دیا یاد رکھنا اس لفظ کو اس کے بارے میں تھوڑا سا وقتاری تو اپنے آپ کو اختیار کر لے فارغتوں کے میں نے تجھے جدا کیا پان پہ ہو رہا تم تو آزاد ہے یہ بھی یاد رکھو ہمارے معاشرے میں استعمال ہوتا ہے من پہ ہو رہا تم تو آزاد ہے بتکن ہی تو کیا ہے اپنے اوپر فوڑنی اوڑ لے وقت سے ہی چھپ جا بہرو بھی اور بدن بھی ہو جا وقت ابھی اللہ زبا جا قسم ڈھونڈ لے کام ڈھونڈ لے فہم لم یکون لہ نیت طلاق اگر ان کے ساتھ نیت طلاق نہیں ہے لم یکا بیاد الفاظ طلاق ہوں الفاظ کے ساتھ طلاق واقع نہیں ہوگی الا مگر ہو جائے گی بغیر نیت بھی نہیں یقون نہ فی مذاکرات طلاق کی وہ آپس میں مذاکرات طلاق میں ہوں ٹھیک ہے طلاق ہو